والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ وسلم تسلیما کثیرا. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفث بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. وعن ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت فنؤمر بقضاء الصیام ولا نؤمر بقضاء الصلاۃ. رواح الامام مسلم رحمہ اللہ فی صحیح. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں روزوں کی قضا کا ذکر ہوگا کہ روزوں کی قضا کس طرح کی جائے، کون روزوں کس پر روزے کی قضا لازم ہے کس پر نہیں ہے، اس سلسلے میں چند باتیں ہوں گی. سب سے پہلی بات، جو شخص کسی شرعی عذر کی وجہ سے روزے چھوڑ دے اس کے لیے قضا دینا جو ہے ضروری. ابھی جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی سورہ بقرہ کی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم میں سے جو بیمار ہو یا مسافر ہوں تو اور دنوں میں اس کی گنتی پوری کریں، یعنی بعد میں اس کی قضا کریں. جو بیمار ہیں مسافر ہیں، بیماری کی وجہ سے رخصت ہیں، اسی طرح سفر ایک رخصت ہیں، اللہ تعالیٰ نے رخصت دی ہیں، وہ بعد میں جو ہے ان روزوں کی قضا کریں. اسی طرح ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ہمیں روزوں کی قضا کا حکم دیا جاتا اور نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا جاتا. واضح رہے کہ ان روزوں کی بات ہے جو حالت حیض میں جو ہیں عورتوں سے چھوٹ جاتے ہیں. سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی نے کہا کہ جس نے رمضان کے دن میں کسی عذر، مثلا مرد ہیں، سفر ہیں، حیض یا نفاس کی وجہ سے روزہ چھوڑ دیا، اس پر جو ہے ان ایام کی قضا دینا واجب ہے جن ایام کے اس نے روزے چھوڑے ہیں. مسافر وغیرہ کے لیے روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے. مسافر اور اس کی مثل دیگر افراد کے لیے روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے، لیکن اگر انہیں جان کی ہلاکت یا قتال میں کمزوری ہو جانے کا اندیشہ ہو تو افطار کرنا ضروری ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں کہ حضرت حمزہ بن عمر اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں سفر میں روزہ رکھوں. سوال کیا، وہ بہت زیادہ روزہ رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان شئت فصم و ان شئت فافطر، اگر تم چاہو تو روزہ رکھو یا چاہو تو جو ہے روزہ چھوڑ دو. یہ روایت صحیح بخاری کی ہے. اسی طرح ایک اور روایت ہے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں کنا نسافر مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلم یعیب الصائم علی المفطر ولا المفطر علی الصائم، کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں ہوتے، جو روزہ رکھتا وہ افطار کرنے والے پر کوئی اس کو عیب نہیں لگاتا، اسی طرح جو روزہ چھوڑتا روزہ رکھنے والے پر کوئی عیب نہیں لگاتا. اسی طرح اس سلسلے میں اور روایتیں ہیں. تو معلوم ہوا کہ دوران سفر روزہ رکھنا اور چھوڑنا دونوں کی رخصت، لیکن اگر سفر آسان ہو، سفر آسان ہو، تمام سہولتیں میسر ہوں تو اس کے لیے افضل، علماء نے کہا ہے کہ یہی ہے کہ وہ سفر میں جو ہے روزہ رکھے، روزے کا اہتمام کرے. لیکن اگر مشقت کا باعث بن رہا ہے، سحری افطار کے لیے پریشانی ہو رہی ہے، تو ایسے شخص کے لیے رخصت ہے، رخصت کو جو ہے اپنانا چاہیے. جس حدیث میں الفاظ آئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں جن لوگوں نے روزہ رکھا تھا ان کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا اولئک الاسات اولئک الاسات، کہ یہی لوگ نافرمان ہیں، یہی لوگ نافرمان. تو یہاں علماء نے کہا، اس حدیث کا جواب جمہور علماء کرام نے یہ دیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ جو ہے ان لوگوں کے لیے خاص کیا تھا، اس خاص دن کے لیے جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے سے منع کیا تھا. اسی طرح جس روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ ایک صحابی سفر میں تھے اور انہوں نے روزہ رکھا تھا، گرمی کی وجہ سے لوگ ان پر سایہ کیے ہوئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کون شخص ہے، تو اللہ کے نبی سے بتایا گیا کہ روزے دار ہیں، سفر میں انہوں نے روزہ رکھا ہے. تو اللہ کے نبی نے کہا لیس من البر یا صوم فی السفر، کہ
سفر میں روزہ رکھنے سے کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا. تو اس کا جواب بھی علماء نے دیا ہے کہ اس شخص کے متعلق ہے جو سفر میں مشقت برداشت نہ کرتے ہوئے جو ہے اس طرح روزہ رکھے جس کو مشقت برداشت کرنے کی جس کے اندر طاقت نہ ہو, تو اس شخص کو منع کیا گیا. اسی طرح حاملہ اور مرضیہ کے روزے کا حکم کا معاملہ ہے کہ جو حمل سے ہوں, جس کے پیٹ میں بچہ ہو, اسی طرح جو دودھ پلانے والی عورت ہے اس کے روزے کا حکم, حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت کا بھی وہی حکم ہے جو مسافر کا ہے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة وعن الحبل والمرض الصوم, کہ اللہ تعالیٰ نے مسافر سے روزہ اور آدھی نماز, اسی طرح حاملہ اور مرضیہ دودھ پلانے والی خاتون سے صرف روزہ اللہ نے ساخت کر دیا ہے. یہ روایت سنن ابی داؤد, سنن ترمذی اور سنن نسائی کی حسن درجے کی روایت ہے. اسی طرح اگر مرنے والے پر قضا کے روزے ہوں, قضا کے روزے ہوں میت پر, تو کیا کرے گا؟ تو اس سلسلے میں جو ایسی حالت میں فوت ہو کہ اس کے ذمہ روزے ہوں, تو اس کا ولی جو ہے روزہ رکھے گا. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مما تو علیہ سیام سام عنہ ولیہ, کہ جس کا انتقال ہو جائے اور اس پر روزے فرد ہوں تو اس کا ولی جو ہے روزہ رکھے گا. یہ صحیح روایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہیں. البتہ مسند بزار کی جو روایت آئی ہے جس میں الفاظ زائد ہیں, انشاء اگر چاہیں تو وارث جو ہے اگر چاہیں تو روزہ رکھے, اور روایت ضعیف ہے. حافظ ابن حجر نے کہا کہ ابن لہیہ راوی اس میں ضعیف راوی ہیں, اس لیے حدیث ضعیف. اور میت کی طرف سے ولی جو ہے روزے رکھ سکتا ہے, اور اس میں نیابت صحیح ہیں, بالکل صحیح ہیں, کیونکہ صحیح حدیث اس پر شاہد ہیں. جو لوگ ایک مسکین کو کھانا کھلانے کے قائل ہیں اور اس سے جو دلیل لیتے ہیں وہ دلیل بالکل ضعیف ہیں, جس میں الفاظ ہیں ابن عمر کی وہ روایت ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مما تو علیہ سیام اطعم عنہ مکان کل یوم مسکینا, یہ روایت جو ہے ضعیف ہے ابن ماجہ کی, علماء نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ روایت ثابت نہیں ہے. واضح رہے کہ علیہ سیام سے نقل نہیں بلکہ وعلیہ سیام جو الفاظ آئے ہیں اس سے جو ہے نفل روزے مراد نہیں ہیں, بلکہ ایسے روزے مراد ہیں جو میت پر فرد ہوں, جیسے رمضان کے روزے ہیں اور نظر کے روزے ہیں. میت کی طرف سے نظر کے روزے رکھنے کے حکم کے سلسلے میں ورثہ کو چاہیے کہ وہ میت کی طرف سے جو ہے روزے رکھیں. اس سلسلے میں عبداللہ بن عباس کی بھی مشہور روایت جس میں الفاظ ہیں کہ ایک عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آ کر کہا, اے اللہ کے نبی, میری والدہ کا انتقال ہو چکا ہے, اگر میں ان کی طرف سے روزے رکھوں تو کیا ان کی طرف سے ادا ہو جائے گا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ارائی تھی لو کان علی امی کی دین فقدی تھی ہی اکانا یؤدی ذلک عنہا, قالت نعم قال فصومی عن امک. اللہ کے نبی نے کہا, اگر تمہاری والدہ پر کچھ قرض ہوتا اور تم اس کو ادا کر دیتی تو کیا ذمہ داری ادا نہیں ہوتی؟ تو اس نے کہا کہ ہاں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اپنی والدہ کی طرف سے روزے رکھو. ایک اور روایت ہے اس عبارت کے بعد, یہ الفاظ زائد ہیں, فدین اللہ احق ان یقضی, کہ اللہ کا جو قرض ہے اس کی ادائیگی, اللہ کا قرض ادائیگی کا زیادہ مستحق ہے کہ ہم اللہ کے قرض کو ادا کریں. یہ روزہ ہو, حج ہو, زکوٰۃ ہو, یہ اللہ رب العالمین کا قرض ہے, اس کا ادا کرنا چاہیں جو ہے زیادہ بہتر اور زیادہ حق رکھتا ہے. اور یہ روایت جو ہے صحیح مسلم کی ہے, اسی طرح صحیح بخاری میں بھی موجود ہے. اسی طرح اس سلسلے میں اور بہت ساری روایتیں ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ میت کی طرف سے اگر کوئی روزے ہوں تو اس کا ولی جو ہے اس کی طرف سے ادا کرے گا. اس کے علاوہ قضا کے متعلق اور کچھ مسائل ہیں, انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا ذکر ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جن پر عمل کرنا ضروری ہے اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.